बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुस्लिम कैलीग्राफिक चैनल की तरफ से आप सब अहबाब को खुश आमदीद। उर्दू ख़ताती लाहौरी नस्तालिक तख्ती नंबर 8 मुरक्कबात के ज़मन में आज हमारी दूसरी वीडियो है जो फ़ा और लंबी बा के बारे में है। फ़ा से मुराद फ़ा और काफ़ ही है। सिर्फ नुक्तों का फ़र्क होता है, अगर दो नुक्ते हैं तो काफ़ है और अगर एक ही नुक्ता है तो फ़ा है। यानी रस्मुल ख़त के अतबार से एक ही हरूफ है। बनी तौर पर कि अगर फ़ा शुरू में है तो इसमें कोई तब्दीली नहीं आती है, तो इस तरह इसमें भी कोई तब्दीली नहीं आती है। लेकिन अगर दरमियान में फ़ा है तो इसमें भी तब्दीली इस तरह आती है कि ये लंबूतरा शक्ल इख्तियार कर लेती है, फ़ा भी और काफ भी। और अगर आखिर में है तो फ़ा आखिर में नहीं लिखी जाती है बल्कि इस तरह लिखी जाती है, और काफ अगर आखिर में है तो इस तरह इसकी शक्ल इस तरह हो जाती है। तो काफ चाहे मुफरद में है या अव्वल में है या आखिर में है, इसकी शक्ल नहीं बदलती है सिवाय इसके दरमियान के, कि अगर दरमियान में हो तो उसकी शक्ल बाकी रहती है। और इसका जो गुन्ना होता है वो अगर अव्वल में है या दरमियान में है तो उसका गुन्ना ख़त्म हो जाता है। और फ़ा जो है, फ़ा अगर मुफरद है तो तब भी शक्ल नहीं बदलती है, अगर शुरू में है तब भी नहीं बदलती, लेकिन अगर दरमियान में है और आखिर में है तो उसकी शक्ल बदल जाती है। दूसरी बात यह है कि अगर शुरू में है और दरमियान में है तो इसके साथ गुन्ना यानी ये जो हौज़ वग़ैरह है ये ख़त्म हो जाता है, और अगर आखिर में है तो इसके साथ ये, या मुफरद है तो इसके साथ ये हौज़ लिखा जाता है और बरकरार रहता है। फ़ा की जो शक्ल है हमने मुफरद में बताया है कि इसकी शक्ल नशपाती नुमा है, नशपाती की तरह है, और इसकी जो मोटाई है वो पूरा कत है, यहाँ पर हमने शो किया है, आप देख सकते हैं। और चौड़ाई के अतबार से यानी ऊंचाई के अतबार से जो है ये तकरीबन 1.5 कत है, यानी पूरा और निसफ। फिर ये बा के साथ जोड़ने के लिए यहाँ पर हम एक कोहनी नुमा शक्ल बना देते हैं। बाहर से कोहनी नुमा है और अंदर से मामूली से सीधा और थोड़ी सी इसमें गोलाई है। और बा जिस तरह मुफरद में हम लिखते थे तो इस तरह हम इसमें यहाँ में भी लिखेंगे। और इसकी जो पैमाइश होगी तो ये तकरीबन 11 कत। लंबाई के अतबार से हम कहते हैं कि 11 है या 13 है या 19 है, ज़्यादा से ज़्यादा 13 है, और दरमियाने दर्जे का जो बा होगी वो 11 होगी, और कम से कम जो बा होगी वो 9 कत होगी। तो शुरू में ये हिस्सा थोड़ा सा ऊंचा है और ये कुंडनुमा है, ये आप देखेंगे थोड़ा सा इसमें कोना है, और यहाँ पर यह इलाका सीधा है और ये थोड़ा सा इस तरह गोल है। और दूसरी बात यह है कि ये शुरू में थोड़ा सा पतला है ये हिस्सा, आप यहाँ पर देख सकते हैं ये 0 है, ये फिर 1/2 है, फिर ये 3/4 है, फिर ये 1/4 तकरीबन 3/5 है, वगैरह वगैरह। और आखिर में जो है वो पूरा कत इसको हम लिखेंगे। इस तरह ये शुरू से यहाँ तक जब आ जाती है तो दरमियान में यहाँ पर थोड़ा से हम फासला रख देते हैं, और उसका जो हिस्सा है यानी जो पुश्त है ज़मीन पे लग जाती है, और ये तकरीबन 2.75 कत ज़मीन के साथ ये रगड़ती है, और उसके बाद ये मामूली सी ऊपर उठती है। यहाँ पर हमने इसकी पैमाइश की है तकरीबन 1/2 से भी कम है, ये समझ लें कि 1/4 है या 3/4 है। और यहाँ पर पूरा एक नुक्ता यानी समझ लें कि तकरीबन 1.5 नुक्ता या 1.5 कत ऊपर ये पहला वाला हिस्सा है। तो अब यहाँ पर देख सकते हैं। और इसकी जो शक्ल है शुरू में ये तलवार की तरह है या छुरी की तरह है या नेज़े की तरह है, और ये आखिर में गोल है। अब यहाँ पर आपके सामने दूसरी बार हम लिखने की जसारत कर रहे हैं, आप देखेंगे कि किस तरह हम एक एक लफ्ज़ को जोड़ देते हैं और बना देते हैं। आपको बताते चले कि इसकी जो लोकेशन है ये सत्र अव्वल से सत्र सानी से थोड़ा सा ऊपर यानी 1 कत ऊपर यहाँ पर जमा का निशान लगा देते हैं, और फिर जमा के निशान के साथ थोड़ा सा और इजाफा कर देते हैं तो ये ऊंचाई हो जाएगी, और मोटाई के अतबार से इस तरह 1 कत, और फिर नीचे एक गोलाई शक्ल, और फिर इस तरह एक कोहनीनुमा शक्ल। उसके बाद इसके साथ बा को हम जोड़ देते हैं। तो बा जो है वो यहाँ सत्र सानी से नीचे, और फ़ा का जो सिरा है ये सत्र सानी से ऊपर और सत्र अव्वल से थोड़ा सा नीचे हम इसको बना देते हैं। आप देखेंगे सबसे पहले हम निशान लगा देते हैं, और वो भी 1 कत के फासले पर सत्र सानी से थोड़ा सा नीचे। अब यहाँ पर हमने जमा का निशान लगा दिया, जमा के निशान के साथ हम यहाँ पर एक और भी इस तरह लगा देते हैं, और यहाँ कलम रख देते हैं, और इस तरह गोलाई की शक्ल कलम से बना देते हैं।
پھر یہ جو ہم نے کٹ لگا دیا ہے یہاں سے نہیں بلکہ تھوڑا سا مائل کر کے یہاں پر گولائی کی شکل میں یہاں پر پورا کٹ پر استعمال نہیں کرتے ہیں بلکہ قلم کا نوک استعمال کر دیتے ہیں۔ اب جب یہ مکمل ہوا تو اس کو ہم نیچے اس کا نچلا حصہ اس طرح بنا دیتے ہیں کہ یہ گولائی کی شکل میں، اور پھر یہ کوہنی نما شکل یہ بنا دیتے ہیں، اور یہ پھر ایک دوسرے کے ساتھ ہم ملانے اور جوڑنے کی کوشش کر دیتے ہیں۔ اب یہ فا بن گئی ہے یا کاف بن گئی ہے، آپ دیکھیں گے۔ اس کے ساتھ پھر کیا کرتے ہیں، اب یہاں پر یہ دیکھیں تقریباً پونا قط یہ ہے اور پورا قط یہ ہے۔ یہ پیمائش آپ کو بتاتے چلے کہ یہ 1.5 قط ہے اور یہ موٹائی پورا قط ہے، 1 اور اونچائی کے اعتبار سے 1 سے 1/2 اور شکل ناشپاتی نما ہے۔ تو یہاں سے پھر پیمائش کرتے ہیں 1 2 3 4 5 6 پہ اس کی گہرائی، اور گہرائی بھی آپ کو بتاتے چلے کہ یہ 1.5 قط کی مسافت پہ ہم اس کی گہرائی کر دیتے ہیں، اور پھر آگے 7 8 9 10 11 قط اس کی لمبائی ہوتی ہے، اور آخری حصہ تھوڑا سا اس حصے کے بقدر اس کے مقابلے میں یہ تھوڑا سا نیچے ہو جائے گا۔ اور پھر آسانی کے لیے ہم یہاں پر یہ کرتے ہیں کہ یہ جو پورا قط ہم نے تھوڑا سا ٹیڑھا لگا دیا ہے، اس کے ساتھ اس کے نصف سے ایک شاخ اور پھر آخر سے دوسری شاخ نکال دیتے ہیں، اور یہ تھوڑا سا کونا بنا دیتے ہیں اس میں، اور یہ آہستہ آہستہ اپنے لیے ایک نشان لگا دیتے ہیں تاکہ اس نشان پہ ہم آرام سے، تو ہم نے یہ کوشش کرنی ہوگی کہ یہ قلم ہم نے گول نہیں بنانی ہے بلکہ سیدھی ہے، معمولی سی گولائی ہے، اور یہ ہوا میں ہے یہ حصہ، اور پھر اس کے بعد یہ زمین کے ساتھ جاتے جاتے معمولی سا یہاں پہ آخر میں تھوڑا سا معمولی اٹھا دیں گے تاکہ یہ تقریباً 1.5 قط سے بھی کم یہ فاصلہ طے کر لے۔ تو یہاں پر ہم نے دوسری شاخ نکال دی ہے، اب دوسری شاخ اور قلم ہم نے ترچھا پکڑا ہے، آپ دیکھ رہے ہیں زمین کے ساتھ یعنی جو لکیر ہم نے لگائی ہے اس کے ساتھ با لگی ہے۔ اب معمولی سا یہ حصہ اوپر اٹھے گا، اب جب اٹھے گا تو ہم اس کو قلم کے نوک کے ساتھ ہم اس طرح گولائی شکل دے دیں گے، البتہ یہاں پر یہ جو حصہ ہے دندان نما شکل نہیں بنا دیں گے۔ اب یہاں پر دوبارہ دیکھیں، تو یہ جو حصہ ہے اس لکیر سے تقریباً 1/4 ہے، چوتھائی قط کے برابر ہے، اور یہ پورا قط یہ پورا نقطہ یہ ہے، ہم اس کو بنا دیتے ہیں۔ یہ حصہ تھوڑا سا اور یہ دیکھ کے نصف ہے، پھر یہ 1/3/4 ہے، پھر یہ 1/5 ہے، یہ پورا قط اس کو ہم نے بنا دیا ہے۔ تو یہ مسافت بھی بتا دے، یہ 11 قط زیادہ سے زیادہ 13 ہے، لیکن ہم درمیانے درجے کی با بنا دیتے ہیں۔ اب اس کے نقطے کہاں پر رکھیں گے، اس کے لیے بھی ہم نے اس طرح ایک نقطے کے لیے ہم نے اس طرح جمع کا نشان بنانا ہے، تو اس پہ سیدھا نقطہ بنانا ہے، معمولی سے تھوڑا سا درمیان میں خم دینا ہے تاکہ نقطہ ٹیڑھا نہ ہو۔ بعض لوگ اس میں گھس جاتے ہیں، گھسنا نہیں ہے، معمولی سا اس میں خمیدہ ہو، یہ باقی اس کا سر آسمان کی طرف، نچلا حصہ زمین کی طرف، اور یہ اطراف میں جس طرح تسبیح کے دانے ہوتے ہیں اور تار میں پروئے جاتے ہیں تو اس طرح سیدھ میں ہوں گے، چاہے ایک نقطہ ہو یا ہزاروں نقطے ہو، ایک ہی سیدھ میں ہونے چاہیے۔ اب اس کا جو نچلا نقطہ ہے، چاہے ایک نقطہ بنانا ہے، 2 بنانے ہیں، 2 تو نہیں بنتے، البتہ 3 بنتے ہیں، یعنی پا بنانے ہیں، چلو ہم ایک ہی بنا دیتے ہیں۔ تو یہاں پر بھی اس کے لیے بھی ہم نے ایک جمع کا نشان بنا دیا، اور معمولی سا ہم نے خمیدہ بنا دیا، معمولی سا یعنی اندر چلے گئے، اور آرام سے پھر ہم اس کو سیدھے کی طرف لے کے آئے، تو اس کا سرا آسمان کی طرف، نچلا حصہ زمین کی طرف، اور یہ اطراف میں بالکل جمع کے نشان پہ، کراس کے نشان پہ ہم نے اس کو بنانا ہے۔ بعض لوگ اس کو بالکل مٹا دیتے ہیں، غلط ہے یہ۔ امید ہے آپ اس ویڈیو کو پسند فرما دیں گے اور اس پہ مثبت کمنٹ کر دیں گے۔ اب
مارکر کے ساتھ اور کٹ پن کے ساتھ بھی اسی طریقے پہ بنا دیتے ہیں. البتہ یہ ہے کہ ہم اس طرح کٹ کے حساب سے نہیں بنا سکتے ہیں کیونکہ ہمارے پاس اتنا موقع نہیں ہوتا ہے. تو یہاں پر اس پہ پریکٹس کرنی ہے اور قلم کا نوک یہاں پہ استعمال کرنا ہے. دیکھیے یہاں پہ نوک استعمال کر دیا اور پھر یہاں دیکھیں آرام آرام سے وہی شکل ہے. شروع میں پتلی ہے یہ اور آخر میں یہ موٹی ہے. اور یہاں پر یہ دیکھیں کوہنی نما شکل ہے اور اس پہ ہم نے نقطے بنا دیے ہیں اور یہ حصہ ہم نے اس طرح مکمل کر دیا ہے. مارکر کے ساتھ بھی اس طریقے پہ بنا دیتے ہیں. یہاں پہ بھی ہم نے الٹے طرف سے اس طرح ایک نقطہ بنانا ہے, اوپر اٹھانا ہے اور پھر ناشپاتی نما شکل اور جلدی ہم نے اس کو سمیٹنا ہے. اور پھر یہاں پر قلم کے نوک سے یہاں پر اس طرح کوہنی بنانی ہے اور پھر اس کے بعد پتلی قلم کو ترچھا رکھے. یہ خود بخود یہ ترچھی پتلی بن جائے گی اور پھر آخر میں اس طرح ہم نوک کے ساتھ, چاہے اوپر والا نوک ہے چاہے نچلا نوک ہے, اس کے ساتھ ہم نے اس کو گولدار بنانا ہے. اس پہ بھی آپ نے اس طرح نقطے بنانے ہیں اور یہ حصہ تھوڑا سا اس طرح بنانا ہے. دوبارہ دیکھیں قلم کے نوک کے ساتھ ہم نے اس کو مکمل کرنا ہے. آرام آرام سے اس کو ہم نے مکمل کرنا ہے. یہاں پر دندان نہیں بنانا ہے اور نہ اس میں سے اپنی طرف سے اضافہ کرنا ہے. بال پین کے ساتھ بھی اس طریقے پہ ہم بنا دیں گے, چاہے پینسل کے ساتھ ہے جو بھی ہے. اور یہاں پر تو موٹا اور پتلا نہیں بنتا ہے. البتہ یہاں پر اگر موٹا ہے یہ حصہ تو قلم کو تھوڑا سا دبا کے لگانا ہے تو خود بخود یہ اسی طرح لگے گی. آپ دیکھیں یا اس پہ ہمیں پریکٹس کرنی ہے. اس میں بھی نچلا حصہ ہم نے استعمال کرنا ہے. آرام آرام سے اس کو ہم پریکٹس کے ذریعے سے الفاظ کو گرفت میں لانا ہے. امید ہے آپ اس ویڈیو کو پسند فرما دیں گے اور اپنے مثبت کمنٹ سے نوازیں گے. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.